अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर उमर खान। मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर मुदस्सिर अशरफ। डॉक्टर मुदस्सिर, आप कहाँ काम करते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं लाहौर जनरल हॉस्पिटल और बैरी हॉस्पिटल में काम करता हूँ। जी नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ब्लड प्रेशर क्या है, हाई ब्लड प्रेशर क्या चीज़ है और इसका इलाज किस तरह किया जाता है। डॉक्टर मुदस्सिर, ये ब्लड प्रेशर क्या चीज़ होती है? ब्लड प्रेशर हमारी खून की शरानों में एक नॉर्मल प्रेशर है जो हमारी ब्लड के अंदर खून को रवा रखता है। तो एक नॉर्मल बंदे में इसकी वैल्यू 120/80 होती है। यानी कि दो इसकी वैल्यूज़ होती हैं, सिस्टोलिक वैल्यू होती है और एक डायस्टोलिक वैल्यू होती है। इसके बारे में आप बताएंगे? तो इसको आम फहम में ऊपर वाला और नीचे वाला ब्लड प्रेशर कह सकते हैं। सिस्टोलिक जो हम आमतौर पर ऊपर वाला ब्लड प्रेशर कहते हैं, एंड डायस्टोलिक जो आमतौर पर हम नीचे वाला ब्लड प्रेशर कहते हैं। तो जो हमारी ब्लड प्रेशर की जो नॉर्मल रेंज है वो उम्र के लिहाज से और कुछ पेशेंट्स के अपने जेनेटिक वेरिएशन के लिहाज से ये डिफ़र करती है। तो उसकी नॉर्मल वैल्यू जो है वो 120 से 140 तक तकरीबन नॉर्मल रेंज है जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है। और जो हमारा नीचे वाला ब्लड प्रेशर है डायस्टोलिक, उसकी नॉर्मल वैल्यू अबाउट 75 to 85 मिलीमीटर मरकरी है। ठीक है, ये ब्लड प्रेशर के साथ किस किस्म के मसाइल पैदा हो सकते हैं? ब्लड प्रेशर को वैसे तो एक आम सेंस में एक साइलेंट किलर मैं कह सकता हूँ, क्योंकि 50% मरीजों में इसके कोई भी असरात या कोई भी सिम्टम नहीं होते। और अक्सर औकात मरीज डॉक्टर साहब के पास वैसे किसी मसले के लिए आते हैं, अगर वो ब्लड प्रेशर चेक करेंगे तो उसमें हमें आइडिया होगा कि ब्लड प्रेशर हाई है। लेकिन बाकी जो इसके जो असरात जिस्म पर आते हैं उसमें सर का भारीपन होना या सर का हल्कापन महसूस करना, सीने पर बोझ महसूस करना, बाज़ का पेशाब में कमी या ज़्यादती होना और नींद में कमी होना, सीने पे बोझ महसूस करना, जिस्म में कपकपी महसूस होना, बाएं बाजू में भारीपन महसूस करना, पसीने का आना, ये कुछ अलामात ऐसी हैं जो मरीज़ को ट्रिगर करती हैं कि मुझे डॉक्टर के पास जाके चेक करवाना चाहिए। बट हमारी जो प्रैक्टिस में मोर देन 50% लोगों में ये कोई भी अलामत ज़ाहिर नहीं होती। सो डैट्स वाई हम लोगों को ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि दे शुड गेट रेगुलर चेकअप विद डॉक्टर्स। हर बंदे को 6 मंथ्स में एटलीस्ट एक डॉक्टर के पास अपना लाजमी चेकअप कराना चाहिए, सो डैट अगर ये ब्लड प्रेशर खुदा न खासा बढ़ रहा है तो उसको जल्दी चेक किया जा सके और इसका जल्द इलाज किया जा सके। ये हाई ब्लड प्रेशर के लॉन्ग टर्म क्या असरात होते हैं? जी, ब्लड प्रेशर अगर कंट्रोल ना किया जाए या इसका इलाज ना किया जाए या इसमें बेहतियाती की जाए इलाज में, तो इसमें पूरे जिस्म के ऊपर बड़े मुज़र असरात हो सकते हैं। जो कुछ फौरी असरात ऐसे हैं वो खुदा न खासा खून की शरान लीक कर सकता है, जिससे फालिज आम सूर में कहते हैं। खुदा न खासा दिल का दौरा या दिल के अटैक कर सकता है। खुदा न खासा इससे फेफड़ों में पानी और सांस की दुश्वारी पैदा हो सकती है। और इसके अलावा जिस्म में सोजिश हो जाना, गुर्दों पे असर होना, ये इसके कुछ ऐसे फौरी असरात हैं। और कुछ असरात ऐसे होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता ब्लड प्रेशर जब जिस्म में हाई रहना शुरू होता है तो खून की शरान में तब्दीली की वजह से पूरे जिस्म के ऊपर उसके असरात आते हैं, जो कि कुछ महीने या साल के अंदर ज़ाहिर होते हैं। वो भी पूरे जिस्म में, पूरे हमारे सर से लेकर पाँव तक उस पर असरात हैं। जैसे खुदा न खासा फालिज का होना, आँखों की बिनाई पर असर होना, दिल का आर्जा बनना या खुदा न खासा दिल का अटैक होना। उसके अलावा गुर्दों पे असर आना, गुर्दों का सुकड़ जाना और गुर्दों का ख़राब होना। इसके अलावा हमारे असाफ का सुन रहना। उसके अलावा बहुत सी ऐसी अलामात और बीमारियां हैं जो कि आप जब एक मरीज़ डॉक्टर के पास विज़िट करता है तो हम उसको बता सकते हैं और उसको उस बारे में समझा सकते हैं। जी डॉक्टर मुदस्सिर, तो ब्लड प्रेशर का दवाई के बगैर कोई इलाज हो सकता है? इंसान कोई ऐसी तदबीर इस्तेमाल कर सकता है इस मामले में? जी बिल्कुल। मैं समझता हूँ कि मोर देन 50% जो है हम एक सादा से तरीके से ब्लड प्रेशर पर काबू पा सकते हैं। मैं उन पेचीदा मरीज़ों के बारे में तो नहीं बता सकता, लेकिन जो ब्लड प्रेशर जिनका भी ब्लड प्रेशर की बीमारी का आगाज़ है या वो कुछ 1 या 2 दवाइयों पर कंट्रोल हैं, अगर वो अपनी ज़िंदगी में कुछ 4 से 5 मुस्बत तब्दीलियाँ लाएँ तो उनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो सकता है और दवाइयों की मकदार कम हो सकती हैं। जिनमें सबसे बड़ी ज़रूरी है हमारी ग़िज़ा। हम क्या ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं? क्या हमारी ग़िज़ा में चिकनाई बहुत ज़्यादा तो नहीं है? क्या हम बहुत ज़्यादा बाज़ारी खाना तो इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं? क्या हम बहुत ज़्यादा ऐसा खाना इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें डेयरी फूड्स या चिकनाई बहुत ज़्यादा है? उसके अलावा हमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो फल और सब्ज़ियों का इस्तेमाल है। इसे हम कहते हैं डैश डाइट, डाइट अगेंस्ट सिस्टेमिक हाइपरटेंशन।
یہ ایسی غذا ہے جو آپ کے جسم میں چکنائی کو کم کرتی ہے اور جو جسم کے اندر چکنائی آلریڈی موجود ہے اس کو گھلنے میں مدد کرتی ہیں. اس میں ہماری تمام پھل زیادہ تر جیسے امرود، سیب، کیلا، اس کے علاوہ ہماری سبزیاں جن میں دالیں، کدو، جو بھی ہم یوزلی ہم گھر میں استعمال کرتے ہیں ان کا باکثرت استعمال کرنا چاہیے. گوشت آپ استعمال کر سکتے ہیں لیکن جس طرح ایک نارمل بندہ استعمال کرتا ہے، لیکن تھوڑی سی مقدار آپ کو ذرا بیلنس رکھنی پڑتی ہے. پانی کا استعمال بہت زیادہ کرنا چاہیے، ایٹ لیسٹ 1.5 سے 2 لیٹر پانی، ایک جس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے، جس کے دل کا مسئلہ نہیں ہے، گردوں کا مسئلہ نہیں ہے، وہ بندہ ایٹ لیسٹ 1.5 سے 2 لیٹر پانی دن میں استعمال کرے. اور اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ سردیوں کے اندر خاص طور پر لوگ پانی کا مقدار بہت کم استعمال کرتے ہیں. تو یہ پانی کا استعمال جو ہے وہ خاص طور پر سردیوں کے اندر بھی 3 سے 4 گلاس دن میں استعمال ہونا چاہیے. تیسری سب سے جو ضروری چیز ہے وہ ہے ورزش. ایک عام انسان کو دن میں کم سے کم 30 سے 45 منٹ لگاتار وہ چلے تو اس سے ایک تو چکنائی گھلنے میں مدد ملتی ہے اور جسم میں خون کی روانی بہت بہتر ہوتی ہے. دماغ اور دل کو خون کی روانی اس سے 2 گنا بڑھتی ہے. اور یہ جو بلڈ پریشر میں زیادتی کا عمل ہے یہ کافی حد تک ان چیزوں سے کنٹرول ہو سکتا ہے. چوتھی سب سے ضروری چیز ہے، اگر آپ کچھ سگریٹ نوشی کرتے ہیں یا کچھ حضرات اگر شراب کا استعمال کرتے ہیں تو وہ یہ 2 ایک بہت بڑی وجوہات ہیں جن پہ قابو کر کے ہم بلڈ پہ اگر ہم ان چیزوں کو ترک کریں یا منیمل مقدار میں لائیں تو ہم بلڈ پریشر کے اوپر قابو پا سکتے ہیں. چوتھی میں سمجھتا ہوں کہ دن میں نارملی انسان کو 4 سے 6 گھنٹے ایٹ لیسٹ اچھی نیند لینی چاہیے. اگر اچھی نیند ہم لیتے ہیں تو ہمارے جسم میں جو ہارمونز ہیں، جو باڈی کے نارمل ہارمونز ہمارے جسم سے نکلتے ہیں وہ ایک ریگولر اماؤنٹ میں نکلیں گے اور بلڈ پریشر کا جو کنٹرول کرتے ہیں ہارمونز وہ ایک نارمل لیول پہ لا کے بلڈ پریشر کنٹرول کر سکتے ہیں. اور سب سے جو ضروری میں چیز سمجھتا ہوں جس پہ بہت کم ڈاکٹر اس کے بارے میں فوکس کرتے ہیں اور مریض بھی زیادہ تر جو عام لوگ ہیں وہ بہت کم دھیان دیتے ہیں، وہ ہے نیند. ہماری جو باڈی ہے اس میں ہارمون ایک بڑے مناسب مقدار سے نکلتے ہیں. اگر ایک بندہ 7 سے 8 گھنٹے نیند کو اپنی پوری لیتا ہے تو اس کی باڈی کے سارے ہارمونز ایک نارمل لیول سے نکلتے ہیں. لیکن اگر خدا نہ خواستہ وہ نیند کا عمل بہت زیادہ بڑھ جائے یا بہت زیادہ کم ہو، جیسے آج کل ہم دیکھتے ہیں ہماری جو زندگی ہے بہت زیادہ تیز ہو چکی ہے اور ہر بندہ جلدی اور اپنے مقام پر جلدی پہنچنے کی خواہش کی وجہ سے اس چیز سے لاپرواہ ہو چکا ہے. نیند کی کمی کی وجہ سے جو ہماری ہارمون لیول پہ جو سٹریس پڑتا ہے اس کی زیادتی کی وجہ سے جو گردوں پہ اثر، دل کی شرانوں کے دل پہ اور خون کی شرانوں پہ جو اثر ہے اس کی وجہ سے ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بلڈ پریشر میں جو بلڈ پریشر بڑھنے کا یہ بہت بڑا ایک باعث بن رہا ہے. تو اس کے اوپر بھی لوگوں کو لازمی دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے اور اس کو لازمی ایک نارمل لیول میں نیند رکھنے کی ضرورت ہے. جی ڈاکٹر مدثر، یہ نمک کے بارے میں آپ نے بات کرنی ہے. نمک ایک غذا کا ایک بنیادی حصہ ہے اور ہماری ایک خاص مقدار میں ہم نمک ایک غذا میں لیتے ہیں اور ایک خاص مقدار میں وہ ہمارے جسم سے خارج ہوتا ہے. ہمارے گردوں کا جو مقصد ہے وہ اصل یہی اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے گردوں عضو ہمارے جسم میں رکھا ہے. ہمارے گردوں کا جو ایک بنیادی کام ہے ہمارے جسم میں وہ نمک کی مقدار کو بیلنس رکھنا ہے. اگر ہمارے گردے خاص حد تک نمک کو جسم سے نکال سکتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ہماری جسم میں یا ہماری خوراک میں نمک کی زیادتی ہے تو وہ گردے اس خاص مقدار سے نمک کو جسم سے نہیں نکال سکتے اور یہ نمک اور پانی ہی ہمارے جسم میں بلڈ پریشر کی زیادتی کا باعث بنتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ دوائیوں کے ساتھ علاج ہو سکتا ہے؟ جی، ہماری کوشش تو ہوتی ہے کہ مریض کا لائف سٹائل اور اس کی خوراک کو اور اس کے جو سٹریس کے ایلیمنٹ ہیں اس کو کنٹرول کر کے بلڈ پریشر پہ قابو پایا جا سکے. یہ ہمارا فرسٹ سٹیپ ہوتا ہے. اگر اس فرسٹ سٹیپ سے بھی مریض کا بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہوتا تو ہمیں دوائیوں کی مدد ضرورت ہوتی ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ دوائی کی مقدار اور دوائیوں کی تعداد کم سے کم سے سٹارٹ کیا جائے، بلڈ پریشر کو کنٹرول کیا جائے، جس میں زیادہ تر جو ادویات ہیں وہ خون کی نالیوں کو کھول دیتی ہیں جس کی وجہ سے بلڈ پریشر میں کمی ہوتی ہے، اور کچھ ادویات ایسی ہوتی ہیں جو دل کی دھڑکن کو سست کرتی ہیں، اس سے بھی ہمیں بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے، اور کچھ ادویات ایسی ہوتی ہیں جو جسم سے نمک اور پانی، زائد نمک اور پانی جسم سے نکالنے میں مدد کرتی ہیں جس سے بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں آسانی ہوتی ہے.
جی ڈاکٹر مدثر، اگر آپ سے لوگوں نے کانٹیکٹ کرنا ہو تو وہ کس طرح آپ سے بات کر سکتے ہیں؟ جی یہ ہماری ٹیم اس میں ہماری آپ لوگوں کے لیے بھی اور ڈاکٹرز کے لیے بھی بڑا مددگار ثابت ہو رہی ہے. آپ ایک سمپل ایک ایپ جس کا نام ہے مائی لائف ڈاکٹرز، یہ ایپ آپ گوگل پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور ڈاؤن لوڈ کر کے آپ میری پروفائل پہ کلک کر سکتے ہیں اور جو بھی آپ مجھ سے سوالات اور جو آپ پوچھنا چاہیں میں آپ کو اس کے مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ دونوں آئی فون اور اینڈرائڈ دونوں اسٹورز پہ موجود ہیں اور ویب سائٹ پہ بھی موجود ہیں. چلیں ناظرین، شکریہ. اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ ضرور کامنٹس میں ہمیں ڈالیے، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے سوالوں کا جواب دیا جائے. چلیں ناظرین، اب کے لیے کافی، انشاءاللہ دوبارہ بات ہوگی. شکریہ.